बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबको सलाम है, लेकिन मेरे करीब वलीद रसूल हैं और मुदस्सर और नस्ल परस्ताना बदमाशी करने वाले अभी भी उसी गुंडागर्दी से अपने मामले को जारी रखें। हमारा मामला ये है कि सबसे पहले तो गुजारिश करता हूँ कि मेरे बच्चों, मर्द और हौसला और हिम्मत और जुर्रत होती क्या है, एक लफ्ज़ में सिर्फ गुजारिश करता हूँ कि जब आप मजलूम के साथ, अल्लाह के हुक्म के साथ खड़ा होना जानते हो, तो फिर इसका मतलब है कि आप जुर्रतमंद भी हैं, बहादुर भी हैं और ईमान की तवानाई और ताकत भी आपके सीने में मौजूद है। और अगर आप मजलूम को देख कर मुँह फेर ले कहें कि अच्छा ठीक है, लेकिन अब मैं ना तो अदालत जा सकता हूँ, ना इसके साथ खड़ा हो सकता हूँ, ना पुलिस स्टेशन जा सकता हूँ, ना इसकी हौसला अफजाई कर सकता हूँ, तो फिर गिरेबान में झांकने की बड़ी अशद ज़रूरत है। इससे कबल के मैं वलीद रसूल से पूछूँ कि मामला हुआ क्या। सबसे पहले गुजारिश करता चलूँ, सीना तान के सर फख्र से बुलंद करके हर उसको आवाज़ देता हूँ कि 15 जून को नस्ल परस्त फासिस्टों की दोबारा समाप्त शुरू हो जाए। मेट्रो अम्बिलो कीपी के सामने सुबह 8 बजे हज़ारों लोगों ने होना है और आप में से भी हर उसको आवाज़ देता हूँ जो सीने पे हाथ मारकर कहता है कि मेरे सीने में ईमान है और मैं अपने मजलूम भाइयों वलीद रसूल और बेशुमार उन बच्चों पाब्लो फीशा से लेकर शहजाद लुकमान शहीद तक आपने हर उस विक्टिम, उस जख्म खुदा के साथ खड़ा होगा। मेरे बच्चों, सुस्ती कहली कौमों को जलीलो बर्बाद कर देती है। सिर्फ और सिर्फ वो बच्चे, वो नौजवान जिनको जख्म लगा, जिनको छुरा लगा, सिर्फ वही अगर एहसास कर ले तो सैकड़ों की तादाद में हो जाएंगे। लेकिन मेरे बच्चों, अगर आप खुद इस एहसास से फारिग रहे, महरूम रहे, और आपने कहा कि एक चला दीवाना, एक पागल जावेद असलम अराई है, वो चला जाएगा, वो कर लेगा, हाँ मैं चला जाऊंगा, अल्लाह के फजल से जाऊंगा। अगर खुदा का हुक्म मुझे याद ना हो तो शायद मैं भी कहूँ कि कहाँ कहाँ जाऊँ, लेकिन अल्लाह के फजल से, उसकी रहमत से अभी हैं वो अफराद जो अल्लाह के हुक्म को जानते हैं। सुनिए क्या हुआ मेरे बच्चे आप? अच्छा, वलीद रसूल नाम है। अच्छा, काम से आप घर रहे हैं, फिर घर से आप दोबारा बाहर निकला। अच्छा, जुमेरात का दिन था, 2 तारीख थी। जुमेरात का दिन था, 6:30 से ऊपर टाइम था, 6:30 से 7। चलो घर से वापस निकला। रोशनी आजकल तो खूब होती है, 9 बजे जब सूरज डूबता है, दोपहर रोशनी थी, खूब रोशनी का वक्त होता है, दोपहर का टाइम। अच्छा, तो मैं रोड से गुजर रहा था। साइकिल पर थे आप? जी, मैं साइकिल पर था। अच्छा, जब वो पीछे से आई है गाड़ी, उन्होंने गालियाँ वगैरह दी हैं रोड से। क्या गालियाँ दी है? उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने मारा का, ठीक है, हो रहा। अच्छा, यानी कि पाकिस्तानी हमारे मुल्क को छोड़ दो, यहाँ से दफा हो। नस्ल परस्ती की बिना पर उन्होंने जो भी किया। अच्छा, तो पीछे से आपकी उससे कोई दुश्मनी, कोई इख्तिलाफ, कोई मामला? मैंने देखा ही नहीं, कभी ऐसी बात। सिर्फ खालिस्तान नस्ल परस्ती की वजह से, गैर मुल्की होने की वजह से, दूसरे मुल्क का रंग, नस्ल, मजहब होने की वजह से ये आपसे हुआ। अच्छा, तो टक्कर मारी है, फिर ये फालतू अंदर 1-2 मिनट गालियाँ निकालते रहे, बकते रहे कि हमारा मुल्क छोड़ दो, और फिर जाते हुए आपके साइकिल को टक्कर मार दी, आपका बाजू तोड़ के। फिर गालियाँ दी हैं, नस्ल परस्ती जो भी है तो मुल्क छोड़ दो, तो इस बना का ये उन्होंने किया। तो मैं पुलिस के पास गया था 2 दफ़ा, उन्होंने नहीं मेरी बात सुनी। कहते हैं सुबह के हम फिर कह रहे थे शाम को फर्जियों का मसला है, ये मसला है, कुछ भी नहीं कह रहे। तो इस आप कह रहे थे, वो कह रहे थे कि आपको बंद कर देंगे, वो कह रहे थे कि तुम्हारे पास अगर पर्चा दर्ज कराएं, तुम्हारे पास फर्जी वायरस नहीं है, अगर तुम पर्चा कराओगे तो तुम्हें अंदर तक ये बंद कर देंगे। बंद कर देंगे। फिर वलीद आपको एक चोट लग गई, एक दुख और दर्द बढ़ गया, दूसरा पर्चा दर्ज नहीं हो रहा था, तो किस कैफियत से गुजरे हो मेरे बच्चे? फिर ये कैफियत बहुत बदसूरत थी, नहीं बताने वाली। फिर मैंने लफ्ज़ नहीं आपके पास के, वो क्या कैफियत, क्या हेजिटेशन से गुजरे? फिर मैंने सोचा, दोस्तों से मशवरा लिया, उन्होंने कहा जो है सब इंशाल्लाह कुछ ना कुछ
حل کریں گے. کیوں جاوید کے پاس آنا تھا آپ نے؟ کیوں یعنی کہ آپ کو نہیں پتا جاوید ایک کندھا فقیر بالکل عام جس کے پاس ایک پائی ایک سینٹ ایک پائی نہیں ہے، کس طرح پھر آپ کو یہ یقین آیا کہ جاوید کے پاس ہی جاؤ؟ میں نے سوچا کہ آپ نے کافی زیادہ کیوں سوچا آپ نے؟ کہ کافی سوری مدد کی ہے، اس لیے کہ کچھ میری ہزاروں کی اللہ کی رحمت سے، اللہ کے فضل سے ہزاروں کی کی، تو اس لیے میں نے پھر آپ ان کو دیکھ کر پھر آپ کو خیال آیا. رجوع کیا آپ کی طرف. چلے اللہ تعالیٰ اپنا فضل کرے گا، آپ کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے. میں یہ سوال ایک دل میں دماغ میں آتا ہے کہ جب آپ میں سے کوئی بھی مظلوم ہوتا ہے، زخم خوردہ ہوتا ہے، تو اس کو اپنی کمیونٹی، اپنا ادارہ یاد آتا ہے. میں اس پر فخر کرتا ہوں، اللہ کا شکر کرتا ہوں کہ وہ کہتے ہیں کہ دکھی کو جب یاد آئے کہ کس کے پاس جاؤں، تو پھر صرف پاکستان کمیونٹی، صرف جاوید اسلم یاد آئے، تو یہ میرے خدا کا فضل اور شکر ہے. مولا علی کے فرمان کے مطابق میں اس پر تو فخر نہیں کرتا کہ بندہ کیوں آیا میرے پاس، اس پر فخر ضرور کرتا ہوں کہ جب اللہ بھیجتا ہے تو کوئی مظلوم آ جائے تو میں اس کے ساتھ اس طرح کندھے سے کندھا ملا کے کھڑا ہو جاتا ہوں، اور پھر دور تک کئی سال ایک پائی، ایک سینٹ، ایک پیسہ، ایک پانی کا گلاس مجھے آپ سے طلب نہیں. اس کے باوجود یہ دیوانگی، یہ جنون کس لیے ہے؟ اس لیے کہ میری قوم کے بچے، نوجوان عزتیں پائیں اور ان کی آس اور امید ٹوٹ نہ جائے، مایوسی کے گڑھے میں نہ گر جائے. اس لیے کھڑا ہوتا ہوں کہ مجھے یقین کامل ہے کہ میرا خدا وحدہ لا شریک جو ہے، اس کا حکم ہے، اس کے نبی، میرے آقا، میرے سیدی، نبیوں کے سردار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ مظلوموں کے ساتھ کھڑے ہو، حقداروں کے ساتھ کھڑے ہو. کہانی بڑی لمبی ہے، کہانی معاملات ایسے ہیں. میرے بچوں، ایک چھوٹی سی محلے کی مسجد کو چلانے کے لیے 2000 یورو چاہیے ہوتا ہے مہینے کا. 50 سے 60 ہزار لوگوں کی کمیونٹی کو چلانے کے لیے اگر یونان میں بسنے والی پوری پاکستانی قوم مل کے ان بچوں کے لیے وسائل مہیا نہ کر سکے، آپ قیام نہ کر سکے، اور دوسری طرف میرے وطن کا سفارخانہ 18 سے 20 ملازمین، سفیر صاحب سے لے کر نیچے آخری چپڑاسی تک 40 سے 50 ہزار یورو کی ایک بڑی لمبی رقم لگتی ہے. رشوت اور لوٹ مار بالکل علیحدہ ہے. یہ 40 سے 50 ہزار وہ ہے جو اکاؤنٹ میں ہوتا ہے. میں نہیں کہتا کہ سفیر صاحب رشوت لیتے ہیں، لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ کیا سفیر صاحب آپ نے کبھی کسی ایک مظلوم پاکستانی کے ساتھ کھڑا ہو کر 10 سال آپ اس کی کارروائیوں میں ساتھ گئے ہیں؟ آپ نوکر ہیں، آپ ملازم ہیں، آپ آئین پاکستان میں تنہا دار ہیں ان بچوں کے، ان کے نوکر ہیں، اس لیے تنہا دی جاتی ہے. لمبی ٹائیاں آپ کو اس لیے پہنائی جاتی ہے، لمبی گاڑی، کچن دو کوک اس لیے دیے جاتے ہیں تاکہ عزت سے، آنر سے اپنی قوم کے ان بچوں، ان مظلوموں کے ساتھ 10 سال جانا پڑے تو 10 سال جائیں. لیکن 2009 سے لے کر اب تک 2022 تک کوئی ایک سفیر، کوئی ایک سورما، کوئی ایک بڑا زورآور، کوئی ایک کاروباری، کوئی ایک جو اربوں کھربوں روپے کا مالک ہے، کوئی ایک کہے کہ میں نے اس کیس میں 10 سال مسلسل فی سبیل اللہ رضا کرانا بغیر کچھ لیے اپنی قوم، اپنی عزت، اللہ کے حکم پر اس بچے کا ساتھ دیا. کوئی ایک پوری دنیا میں سے، کوئی ایک پورے یونان میں سے. میرے بچوں، باتیں کرنی، وسوسے ڈالنے، شک، ہیزیٹیشن اور یقین سے بے یقینی کی باتیں کرنی سب کو آتی ہے. یقین کے راستے پر چل کر کوئی دکھائے، ان بچوں کے ساتھ 10 سال کھڑا ہو کر کوئی دکھائے، تو پھر میں اس کا سر ماتھا چوموں اور پھر میں اس کو کہوں کہ مجھے اپنے پیچھے چلا لو. لیکن جب ایسا کوئی ہو ہی نہ، تو میرے بچوں، اپنے یقین اور ایمان کو ضائع اور برباد مت کرو.
اور یقین کے ساتھ زندگی عزت سے آپ اسے سر اٹھا کر چلیں. 8 بجے 15 جون کو آپ نے میں نے خریسیب کی ان گنڈوں کے سامنے جا کر عدالت عالیہ میں فخر سے جاؤں گا, گواہی پیش کروں گا کہ میری قوم کے بچوں کے ساتھ کیوں ظلم اور جبر کیا. اور میں چاہوں گا کہ میرے وطن کا سفیر بھی جتنے دن عدالت ہو وہاں ہمارے ساتھ کھڑا ہو. مجھے بڑا اچھا لگے گا, کیونکہ 10 20 30 50 ہزار یورو اس لیے لگتے ہیں کہ قوم کی نمائندگی کی جائے. پیچھے 5 سال عدالت چلی, ایک دن بھی سفیر صاحب کیا چپڑاسی بھی نہیں آتا. بڑی ساری شکایات اب بھی میرے پاس آتی ہیں. آج بھی 2 بچوں نے فون کیا ہے کہ بڑی ایمرجنسی ہے, آؤٹ پاس تک 250 یورو لیے بغیر نہیں بنتا. رشوت, کرپشن, غنڈہ گردی, مال لوٹنا, یہ سارے معاملات جو ہیں جاری و ساری ہے. کاش میرے وطن میں کوئی ایسا حاکم, کوئی ایسا وزیر, کوئی ایسا وزیر اعظم ہو جو بیچارہ جاگے اور جاگ کر اپنی ڈیوٹی دے. بڑی مہربانی, بہت شکریہ. Petran kati therete napite befkashtu me boli. Τώρα θα πάμε, ο Βαλίδ, τώρα εμείς θα πάμε σε γραφείο του κ. Ζώτο. Είναι πολύ μεγάλη. Πρέπει να καταγγέλνουμε τις ρατσιστικές και ομοφοβικές επιθέσεις την ώρα που γίνονται. Είμαστε παραμένες συνθήκες της Χρυσής Αυγής, δεν μπορούμε να ανέχουμε ότι θα ξαναβούν τα πράγματα εφόλου. Θα προχωρήσουμε, θα στηρίξουμε τον. Το ξέρετε, αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο ζήτο κερφά, γιατί αν δεν υπήρχε κερφά, αυτά τα άτομα δεν είχαν κουράγιο για να μπορέσουν να καταγγείλουν. Αν δεν υπήρχαν δικηγόροι μας, ο κ. Ζώτο, ο Καβαλιάνη, ο Παπαντάκη και όλοι αυτοί, ευχαριστούμε πολύ. Και ζήτω πάλι μια φορά κερφά. 15 Ιούνιου, 8 η ώρα το πρωί, στη μεγάλη διαδήλωση. Θα πάμε σε Ουρδού, 15 جون صبح 8 بجے ہزاروں نے آنا, اور میرے بچوں کم سے کم وہ آ جانا. وہ کہتے ہیں سو تن میرے لگیاں ایک لگے تے جانے, جنہوں لگیاں نے بچوں تنہوں سستی کریا کرو, وہ تے آ جایا کرو. بڑی مہربانی, السلام علیکم.